अस्सलाम वालेकुम। मोहब्बत क्या होती है? क्या सिर्फ औरत और मर्द के प्यार को मोहब्बत कहा जा सकता है, जिसे पाने के लिए जोड़े को इंतहाई मुश्किलात का सामना करना पड़ता है? जैसे हीर की खातिर रांझे को कान छिदवाने पड़े, शीरी की खातिर फरहाद को दूध की नहर खोदना पड़ी और लैला को पाने के लिए मजनू सहराओं में भटकता फिरा। या फिर उस ताल्लुक को भी मोहब्बत कहा जा सकता है जो माँ को बेटे से, भाई को बहन से और एक बाप को अपनी औलाद से होती है। वतन से मोहब्बत भी तो मोहब्बत की एक किस्म है जिसमें वतन की खातिर लोग अपनी जान तक कुर्बान कर देते हैं। माँ 9 महीने बच्चे को पेट में रखकर पालती है और फिर माँ बाप दोनों मिलकर औलाद को अपने पैरों पर खड़ा होने और इस दुनिया में अपनी जगह बनाने में मदद करते हैं। मोहब्बत इसार और कुर्बानी का नाम है। लेकिन ये कैसी मोहब्बत है जो सिर्फ अपनी खुशी की खातिर 4 बच्चों और एक शोहर के मुस्तकबिल को दांव पर लगा दी। पाकिस्तान से भागकर नेपाल के रास्ते भारत पहुंचकर एक भारतीय लड़के सचिन से शादी करने वाली सीमा कहती है, जिंदगी एक बार मिलती है, चंद साल बाद बुढ़ापा और फिर मौत, तो फिर मैंने मोहब्बत का इंतखाब कर लिया। क्या इसे मोहब्बत कहा जा सकता है जो वालिदैन को दुनिया के सामने जलील करके रख दे? मोहब्बत में घर से भागने वाली लड़कियां और सीमा ने ये क्यों नहीं सोचा कि उसने सिर्फ अपनी ज़ात की खुशी की खातिर अपने बच्चों के मुस्तकबिल को तबाह कर दिया है। उसने उस शोहर को कहीं मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ा जो सिर्फ अपनी बीवी बच्चों को एक बेहतर हाल और रोशन मुस्तकबिल देने की खातिर सऊदी अरब की शदीद गर्मी में 12-12 घंटे मजदूरी करता है, जिसने अपनी बीवी और बच्चों को 12 लाख रुपए में ज़ाती मकान खरीद कर दिया ताकि वो इत्मीनान की नींद सो सके। लेकिन शोहर की मेहनत और कुर्बानी पर पबजी का खेल गालिब आ गया और पबजी की मोहब्बत तो ऐसी मोहब्बत साबित होती है जिसका अंजाम अक्सर रुसवाई ही साबित हुआ है। सीमा की पबजी से मोहब्बत शुरू हुई तो वो सारी रात पबजी खेलते गुजार देती। जिस वक्त उसकी असल जिम्मेदारी अपने बच्चों की तरबियत करना थी, वो पबजी से मोहब्बत की तरबियत हासिल कर रही थी। सन 2014 में सीमा और उसके शोहर की शादी भी मोहब्बत की शादी थी। सीमा के शोहर गुलाम हैदर कहते हैं कि उन्होंने भी सीमा से भागकर शादी की थी, जिस पर जिरगे ने उन्हें 10 लाख जुर्माना किया था। और अब 4 बच्चे पैदा करने के बाद सीमा फिर सच्ची मोहब्बत पाने की खातिर भाग गई है। ये कौन सी मोहब्बत है जिसके लिए सीमा को दोबारा भागना पड़ा? लेकिन सीमा ने बयान दिया है कि उसकी शादी 17 बरस की उम्र में ज़बरदस्ती की गई थी और 13 बरस बाद उसे 4 बच्चों समेत भागने का ख्याल आया। अब कौन किसकी बात पर यकीन करे? शोहर को छोड़कर उसका दिया गया मकान बेचकर बच्चों समेत भारत जाने वाली सीमा का, या बच्चों की खातिर सऊदी अरब के शदीद मौसम में मजदूरी करते गुलाम हैदर का? 27 साल सीमा हैदर और 22 साल सचिन की दोस्ती पबजी गेम खेलने के दौरान 2020 में शुरू हुई। 3 से 4 माह तक गेम खेलने के बाद दोनों दोस्त बन गए और फिर दोस्ती मोहब्बत में तब्दील हो गई। दोनों सारी रात चैटिंग करते रहते। सीमा उसे वीडियो कॉल पर पाकिस्तान की गलियां बाजार दिखाती थी और सचिन सीमा को भारत की सड़कों की सैर कराता था। सीमा कहती है कि मैं ज़्यादा खुश थी कि मैं इंडिया के एक लड़के से बात कर रही हूँ। इस तरह हम सारी रात बातें करने लगे, ये आदत बन गई और हमें मोहब्बत हो गई। जब मोहब्बत गालिब आई तो सीमा ने सचिन से मिलने का फैसला किया, लेकिन सीमा के लिए ये आसान नहीं था। उसने सचिन से मिलने के लिए नेपाल का इंतखाब किया। सीमा कहती है हम दुबई में भी मिल सकते थे, लेकिन सचिन के पास पासपोर्ट नहीं था। हमें मालूम हुआ कि हिंदुस्तानी लोग बगैर पासपोर्ट के नेपाल जा सकते हैं, तो हमने नेपाल में मिलने का फैसला किया। मुलाकात का वक्त और जगह तय करने के बाद सीमा ने नेपाल का सियाहती वीज़ा लिया और शारजाह के रास्ते खटमंडो पहुंच गई। सीमा कहती है मैं पहली बार 10 मार्च 2023 को पाकिस्तान से निकली और शाम को खटमंडो पहुंची। मैं पहली बार हवाई जहाज़ में जा रही थी। जब हवाई जहाज़ ने उड़ना शुरू किया तो मैं बिल्कुल बहरी हो गई थी। सचिन पहले ही खटमंडो में सीमा का इंतज़ार कर रहा था। उसने होटल में एक कमरा किराए पर लिया था, जिसके लिए वो होटल के मालिक को रोज़ाना 500 रुपये अदा करता था। सीमा हैदर के इंस्टाग्राम पर ऐसी कई वीडियोस मौजूद हैं जिनमें दोनों नेपाल की सड़कों पर घूमते हुए नजर आ रहे हैं। इस दौरान दोनों ने शादी का फैसला कर लिया। इन दोनों की शादी 13 मार्च को खटमंडो के पशुपतिनाथ मंदिर में हुई। एक टैक्सी ड्राइवर की मदद से दोनों की शादी कामयाब हो गई। शादी के लिए सीमा ने हिंदू मजहब इख्तियार कर लिया और हिंदू रिवाज के मुताबिक सचिन ने उनके माथे पर सिंदूर लगाया और वरमाला पहनाई, जबकि तब तक सीमा ने अपने शोहर गुलाम हैदर से तलाक नहीं ली थी। बहरहाल शादी तो हो गई, लेकिन सीमा भारत ना जा सकी क्योंकि कराची में 4 बच्चे उसके मुंतजिर थे।
وہ لاہور میں درگاہ جانے کے بہانے سچن سے ملنے نیپال آئی تھی۔ سیما پاکستان واپس تو آ گئی، لیکن اب یہاں اس کا دل نہیں لگ رہا تھا۔ 2 مہینے گزر گئے اور پھر سیما نے اپنے بچوں کے ساتھ ہمیشہ کے لیے پاکستان چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا۔ سیما کے پاس زیادہ پیسے نہیں تھے۔ شوہر نے سیما کے نام پر گھر خرید کر اسے دیا تھا۔ سیما نے وہ گھر 12 لاکھ میں بیچا۔ اس رقم سے اپنے اور اپنے بچوں کے لیے نیپال کا ویزا حاصل کیا، جس پر تقریباً 50,000 روپے خرچ ہوئے۔ اس بار سیما کا راہ نیپال کے راستے انڈیا میں داخل ہونے کا تھا۔ سیما نے دوبارہ سفر کے لیے 10 مئی کا انتخاب کیا، کیونکہ اسے یقین تھا کہ یہ تاریخ اس کے لیے خوش قسمت ثابت ہوگی، کیونکہ 10 مارچ کو وہ نیپال میں پہلی بار سچن سے ملی تھی۔ سیما کے لیے دوسری بار نیپال جانا آسان تھا، کیونکہ انٹری، ایگزٹ اور کنیکٹنگ فلائٹ پہلے سے اسے معلوم تھی۔ وہ 10 مئی کو اپنے بچوں کے ساتھ پاکستان سے روانہ ہوئی اور 11 مئی کی صبح کھٹمنڈو پہنچ گئی، پھر پوکھرا گئی اور رات وہیں رہی۔ صبح 6 بجے سیما نے بچوں کے ساتھ دہلی کی بس پکڑی، اپنے شوہر کے طور پر سچن کا نام لکھا۔ سچن نے ٹکٹ بنانے والوں سے بھی فون پر بات کی اور سیما گریٹر نوئیڈا پہنچ گئی، جہاں سچن اس کا انتظار کر رہا تھا، جس کے بعد اسے ربو پورہ میں کرائے کے کمرے میں لے گیا۔ پوکھرا سے دلی کے لیے ہر صبح بسیں چلتی ہیں۔ تقریباً 28 گھنٹے کے سفر میں ہند نیپال سرحد آتی ہے، جہاں تمام مسافروں کی جانچ پڑتال کی جاتی ہے، لیکن سخت حفاظتی نظام کے باوجود سیما آسانی سے انڈیا میں داخل ہو گئی۔ اس پر بھارتی میڈیا نے اپنی حکومت پر سخت تنقید کی ہے کہ اس طرح تو کوئی بھی بغیر ویزے کے بھارت میں داخل ہو سکتا ہے۔ سیما کہتی ہے سچن نے اپنا پتہ صحیح لکھا تھا۔ بہت پوچھ گچھ ہوئی، بیگ چیک کیے گئے۔ اس نے آئی ڈی کارڈ کے بارے میں پوچھا تو سیما نے کہا کہ گم ہو گیا ہے۔ سفر کے دوران سیما کے بچے بیمار پڑ گئے تھے۔ یہ 3 دن کا سفر تھا۔ سیما کی بڑی بیٹی کی طبیعت زیادہ خراب ہو رہی تھی۔ یہ حالات دیکھ کر چیکنگ کرنے والوں کو سیما پر رحم آ گیا۔ سیما کے بیانات کئی جگہ مشکوک ہیں۔ 5ویں کلاس تک پڑھی سیما بولتے وقت ہندی اور انگریزی الفاظ کا استعمال کرتی ہے۔ وہ یہ بھی کہتی ہے کہ اس نے غلام حیدر سے زبردستی شادی کی تھی اور وہ اسے طلاق دے چکی ہے۔ وہ کہتی ہے میں 2013 میں کسی کو پسند کرتی تھی، گھر والوں کو یہ بات پسند نہ آئی تو انہوں نے زبردستی میری شادی غلام حیدر سے کروا دی۔ اس وقت میری عمر صرف 17 سال تھی، جبکہ غلام حیدر کا کہنا ہے کہ انہوں نے سیما سے محبت کی شادی کی تھی اور شادی کے لیے دونوں گھر سے بھاگ گئے تھے، یعنی سیما کو شروع سے ہی بھاگنا پسند ہے۔ سیما کہتی ہے پاکستان میں بھی 18 سال کی لڑکی کوئی بھی فیصلہ خود لے سکتی ہے۔ آج میں 27 سال کی ہوں، میں اپنی زندگی کا فیصلہ خود کر سکتی ہوں۔ ایسا نہیں ہے کہ میں عورت ہوں اس لیے میں کسی مرد کو طلاق نہیں دے سکتی، اس لیے میں نے اپنے شوہر کو طلاق دے دی۔ حالانکہ بیوی کا شوہر سے خلا لینے کا طریقہ قانون میں واضح موجود ہے۔ سیما خود کو مسلمان کہتی ہے، لیکن اسے نمازوں کے بارے میں زیادہ علم نہیں۔ وہ کوئی کلمہ تک نہیں سنا سکتی، یعنی کہ اگر وہ مسلمان ہے بھی تو صرف نام کی، جسے اپنے دین اور مذہب کے بارے میں کچھ بھی معلوم نہیں۔ سبحانہ کی صورت، قل هو اللہ احد کی صورت یا کوئی کلمہ کوئی سنا دیں گے آپ؟ کوئی بھی کلمہ، کوئی بھی مسلم دھرم کا کوئی بھی کلمہ ایک آپ سنا دو۔ یہ صورت آتی ہے، سنا دیجیے۔ میں بھول گئی ہوں سر، سوری۔ اس پر کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ سیما بذات خود بھارتی جاسوس ہے۔ وہ یہاں آئی، یہاں شادی کی اور اپنا مشن پورا ہونے پر بچوں سمیت واپس بھارت فرار ہو گئی۔ ایک عورت کا 4 بچوں سمیت بھارت کی سرحد اطمینان سے پار کر جانا اس شک کی بنیاد ہے۔ لیکن دوسری طرف سیما حیدر جس انداز میں انڈیا میں داخل ہوئی، اسے دیکھ کر بھارتیوں نے ان پر الزام لگایا کہ وہ پاکستان کی جاسوس ہے۔ اس سے 5 موبائل فونز کی برآمدگی نے بھی لوگوں کے ذہنوں میں شکوک کو مزید گہرا کر دیا۔ ان الزامات پر بات کرتے ہوئے سیما نے کہا کہ میں جاسوس نہیں ہوں۔ سچن کی محبت میں میں نے گھر سے باہر نکلنا شروع کیا، پاسپورٹ بنوائے۔ ہمیں سندھ میں گھر سے باہر جانے کی اجازت نہیں ہے۔ میں غریب گھرانے سے ہوں، میں نے زیادہ تعلیم حاصل نہیں کی۔ ہاں، میں انگریزی کے چند الفاظ بول سکتی ہوں، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میں انگریزی جانتی ہوں۔ 3 شناختی کارڈ اور 5 موبائل فون کے سوال پر انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس 5 فون تھے، جن میں سے ایک میرا، 3 میرے بچوں کے اور ایک سچن کا تھا۔ اس کے علاوہ میرے پاس پاکستان کے 3 شناختی کارڈ تھے، جن میں سے ایک میرے والد کا، ایک غلام حیدر کا اور ایک میرا۔ اپنے وطن واپسی کے سوال پر سیما جذباتی ہو جاتی ہے۔ میں مر جاؤں گی، ختم ہو جاؤں گی، میں اپنا گلا کاٹ لوں گی، میں زہر کھا لوں گی، لیکن کسی بھی حال میں واپس نہیں جاؤں گی۔ میرے پاس وہاں کچھ نہیں ہے۔ سچن بھی ایسا ہی کہتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں نے سیما سے شادی کی ہے، جب تک میں زندہ ہوں انہیں ہندوستان سے نہیں جانے دوں گا۔
لیکن لگتا ہے کہ شاید اس ڈرامے کا جلد ہی ڈراپ سین ہو جائے گا. لیکن یہ بات تو طے ہے کہ اب سیما پاکستان واپس نہیں آ سکتی، کیونکہ واپس آنے کی صورت میں اسے جان کا شدید خطرہ ہے. سیما بھارت میں رہے گی یا وہاں سے کسی دوسرے ملک میں شفٹ ہو جائے گی، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. نورالعین کو دیجیے اجازت، آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی ایک نئے موضوع کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.